बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज राहिश जलवाए ज़ेबा पार्ट 1। वीडियो एंड तक देखिएगा। अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर किया करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें, जरूर कीजिए। आपको अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में जाके अपना कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो बढ़ते हैं हम आज अपने मौजू की तरफ। ये इस वक्त की बात है जबकि सल्तनत मुगलिया का खुर्शीद इकबाल डूब चुका था और सरहद से लेकर मदारिस के साहिल तक सारा किश्वर हिंद अंग्रेजी इक़्तिदार के ज़ेर नगी था। लखनऊ में एक अंग्रेज कमिश्नर बहाल किया गया। चूंकि इस वक्त दफ्तरी जुबान फारसी थी, इसलिए कमिश्नर को फारसी जुबान सीखने की शिद्दत से जरूरत महसूस हुई और इसके लिए मशहूर फारसीदान मुल्ला सिराजुद्दीन की खिदमत हासिल कर ली गई। मुल्ला जी रोजाना शाम को 4 बजे अंग्रेज कमिश्नर के घर आते। इनको ट्यूशन पढ़ाने के लिए मौसूस असर और मगरिब की नमाज कमिश्नर साहब की कोठी पर ही अदा करते थे। कमिश्नर की एक नौजवान लड़की थी। हजारों लाला रूहों और जहरा जमालों की कहानियां इसकी एक एक अदा में सिमट आई थी। सरशार आंखों से शराब के पैमाने छलकते महताब की तरह दरख्शां, पेशानी हर वक्त मौजे नूर में गर्क रहती। चलती तो फितनाए हशर जगाती, बातें करती तो फूल जड़ते। जमालो रनाई और हुस्नो दिलकश का वो एक मुजस्समा थी कि मगरबी तहजीब के घराने में हर वक्त पर्दे में रहती थी। एक तो माँ बाप की इकलौती बेटी, इस पर मिजाज में तबीयत, नफासत, लताफत और नाज़ो नेमत की जिंदगी सारे खानदान की राज दुलारी बन गई थी। सीरत और हसलत के एतबार से भी वो नहायत पाक तीनत, नेक सरशत और शीफत तबा लड़की थी। शर्मो हया, इल्मो हनर, जहानत और दानाई और मतानत और संजीदगी में दूर दूर तक इसका कहीं जवाब न था। सारा कबीला इसके हुस्न अखलाक से मुसख्खिर था। गैरत फितरी ही का ये नतीजा था कि वालिदैन के इसरार के बावजूद कभी वो गिरजाघर नहीं जाती थी। सन्ने शऊर में कदम रखते ही इसने बाहर की दरसगाह से अपना सिलसिला तालीम मुनक़ते कर लिया था और अब घर पर ही शरीफ मौलमात के जरिए इसकी तालीम का बंदोबस्त कर दिया गया। इल्म व फ़नून की मुख्तलिफ शाहों में महारत रखने वाली मौलमात अपने वक्त पर आती थी और इसको सबक पढ़ा के चली जाती थी। तदरीस का ये सिलसिला सुबह 8 बजे से शाम 4 बजे तक जारी रहता था। मुल्ला जी को आए हुए कई महीने गुजर चुके थे। कमिश्नर साहब फारसी की इब्तदाई किताबें खत्म कर चुके थे और अब हजरत सादी की गुलस्तान सादी चल रही थी। मुल्ला जी बहुत हुशहान कारी भी थे। जब मगरिब की नमाज में वो जहर से कुरान पाक पढ़ते, बुलंद आवाज से कुरान पाक पढ़ते, तो कमिश्नर साहब की पूरी कोठी आलमे कुदस के नगमों से गूंज उठती थी। एक दिन कमिश्नर साहब की साहबजादी ठीक मगरिब के वक्त इस कमरे के करीब से गुजरी जहां मुल्ला जी नमाज पढ़ रहे थे। कुरान पाक की आवाज सुन के इसके कदम अचानक रुक गए। चंद ही लम्हे बाद दरवाजे के करीब आकर खड़ी हो गई। कुरान पाक के सहरो जलाल से दिल के घायल होने में जरा भी देर न लगी। आने वाहिद में एक तैयबो ताहिर रूह तजल्लियात कुरान की बारिश में शरबूर हो गई। जिंदगी में पहली बार इस नगमाए हयात से इसके कान नाशना हुए थे। एक नामालूम कैफ से वो बेखुद हो गई। आलम इश्तियाक में फिर वो आगे बढ़ी और पर्दे की ओर से मुल्ला जी को एक नजर देखा। नमाज की हैबत व इबादत देखकर वो हैरत में डूब गई। हाथ बांध कर साकत व मुअद्दब खड़ा रहना, फिर सरनिगो हो जाना, इसके बाद माथा टेकना, इज्जो नियाज की ये अदाएं इसकी आंखों के लिए अजनबी से कम नहीं थी। अब से पहले इसकी आंखों ने ये रूह परवर मनाजिर कभी नहीं देखे थे। जिंदगी में पहली बार इसने ये मंजर देखा। बहुत पुरकश लगा, बहुत पुरकशिश लगा। जब तक मुल्ला जी नमाज पढ़ते रहे वो तसव्वुर हैरत बनी देखती रही। नमाज खत्म हो जाने के बाद जब वो वापस लौटी तो जज्बात के समंदर में एक तलातम सा था। दिल आज खुद अंदर से किसी नामालूम सिमत की तरफ खींचा जा रहा था। इस दिन सारी रात अपने बिस्तर पर करवटें बदलती रही, इस्तराब रही, बेचैन रही। आयाते कुरानी का कैफ और नमाज की रूहानी कशिश एक लम्हे के लिए भी इसके ज़हन से ओझल नहीं हो रही थी।
وہ ساری رات یہ سوچتی رہی کہ شیریں نغموں کی سحر ترازی، لیکن قرآن کا نغمہ یہ اثر جس نے دل کے کشور کو تہو بالا کر دیا ہے، اسے صرف شلحان آواز کا نتیجہ قرار دینا غلط ہے۔ یقیناً اس کے پیچھے کوئی ایسی حقیقت بول رہی ہے جس کا رشتہ روح انسانی کے ساتھ منسلک ہے۔ پھر اگر ناز نشست و برخاستی کا نام ہے تو پھر میرے دل کو کیا ہو گیا ہے؟ میرے دل کو کیا ہو گیا ہے؟ قیام و قعود کے سوا انسانوں کی زندگی میں کیا ہے؟ پھر دنیا میں کتنے دل ہیں جو کسی نشست و برخاست پر عاشق ہوئے ہیں؟ کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ ملا جی کے اٹھنے اور بیٹھنے پر میں عاشق ہو گئی؟ کچھ تو تھا نا اس میں جو وہ پڑھ رہے تھے کہ میں کیوں ان کی اس آواز کی عاشق ہوتی جا رہی ہوں؟ اگر واقعتاً نماز کی یہی حقیقت ہے تو دل دیوانہ کی لغزش میں کوئی شبہ نہیں۔ پھر سوچتی ہے اتنی آسانی سے دل کی تکثیر کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ ہو نہ ہو یہ نماز بھی اسی عالم کی چیز ہے جہاں انسانی روح کا مزاج ڈھلتا ہے اور جہاں سے مانوی حیات کے چشموں کا دھارا پھوٹتا ہے۔ سوچتے سوچتے سحر ہو گئی، لیکن روحانی اضطراب کی آگ ویسے ہی سلگتی رہی۔ اپنا حال خود ہی اپنی سمجھ سے باہر تھا۔ صبح ہوئی، دن نکلا، لیکن آج کتابوں میں جی نہیں لگ رہا تھا۔ سارا دن شام کے انتظار میں کٹا۔ حسب معمول عصر کے وقت ملا جی ٹیوشن پڑھانے کے لیے تشریف لائے۔ جو ہی ان کے قدموں کی آہٹ ملی، فرت شوق سے صاحبزادی کا دل اچھلنے لگا۔ بڑی مشکل سے سورج ڈوبا، انتظار کرتی رہی کہ ملا جی کھڑے ہوں اور وہ دوبارہ نماز پڑھیں۔ شہزادی قبل از وقت ہی پسے پردہ کان لگائے کھڑی تھی۔ قرآن کی آواز کان میں پڑتے ہی دل کا حال بدلنے لگا۔ روح نغمہ مجاوید کے کیف میں ڈوب گئی۔ آج دل ہی متاثر نہیں تھا بلکہ آنکھیں بھی اشک بار تھی۔ آج صرف دل ہی متاثر نہیں تھا، آج آنکھیں بھی اشک بار تھی۔ کئی بار رومال سے بہتے ہوئے آنسو خشک کیے، لیکن چشموں سیال کی طرح اس وقت تک سیلاب امڑتا رہا جب تک ملا جی نے نماز ختم نہیں کر لی۔ اس عالم کرب میں کئی مہینے گزر گئے۔ دل کے شور محشر سے کوئی واقف نہ تھا۔ ہر روز مغرب کی نماز کے وقت پردہ سے لگا ہوا جذبات کے تلاطم کا جو طوفان امڑتا تھا، وہ خود ملا جی کو بھی خبر نہیں تھی۔ اب کئی مہینے کے عرصے میں مسیحی گھرانے کی دوشیزہ نامعلوم طور پر اسلام سے بہت قریب ہو گئی تھی۔ نماز و قرآن کے عشق نے اب اسے اس راستے پر لا کر کھڑا کر دیا تھا جو کسی بھی برفتہ حال مسافر کو ذرا سی دیر میں مدینے پہنچا دیتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں دل اس رسول اکرم تاجدار کائنات احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غائبانہ عقیدت سے سرشار ہوتا جا رہا تھا، جس نے دنیا کو قرآن اور نماز جیسی نعمت لازوال سے بہر و اندوز کیا۔ اکثر رات کی تنہائی میں سوچا کرتی تھی کہ جس رسول کے لائے ہوئے پیغام میں یہ کشش ہے، خود رسول میں کتنی کشش ہوگی۔ اب وہ رات کو سوتی تو وہ سوچتی رہتی کہ جن کے لائے ہوئے پیغام میں اتنی کشش ہے کہ میرا دل بے چین ہے، خود ان میں کتنی کشش ہوگی جو یہ لے کے آئے ہیں۔ دل میں خیال آتا بلا وجہ عرب کے صحرا نشین ان پر اس دل ربا پر شیفتہ نہیں تھے۔ ان کی زیبائی کا یہی جلوہ کیا کم ہے کہ آج اس کے نادیدہ اشاق سے ساری دنیا بھر گئی ہے۔ یقیناً محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عظمت و راستی کی سراپا حقیقت کا دوسرا نام ہے۔ ناز کی پلی ہوئی لاڈلی بیٹی روزانہ صبح کو نئے کپڑے زیب تن کر کے باپ کو آداب کیا کرتی تھی۔ باپ کے دل کی شادابی، روح کی آسودگی کا یہ سب سے بڑا ذریعہ تھی۔ آج وہ بڑی سج دج سے آداب کرنے آئی تھی۔ آداب سے فارغ ہو کر بس چلتے ہوئے ناز نے کہا، فادر ایک درخواست پیش کروں، قبول فرمائیے گا۔ بیٹی کی ان الفاظ پر باپ کی روح جھوم اٹھی۔ شفقت پدری کا جذبہ پھوٹ پڑا۔ فرت محبت نے بے قابو ہو کر جواب دیا، میری لخت جگر، ساری زندگی یہ آرزو رہ گئی کہ دوسرے بچوں کی طرح
تم بھی کچھ فرمائش کرو اور میں اسے پوری کر کے تمہاری مسرتوں کا تماشا دیکھوں، لیکن نہ جانے تمہاری افتاد طبیعت کیسی ہے۔ مجھے تو یہ آرزو ہی رہی، اب جب کہ زندگی میں پہلی بار اپنے ارمان کے اظہار کے لیے تمہاری زبان کھلی ہے، تو کیا اب یہ بھی پوچھنے کی ضرورت ہے کہ میں اسے قبول کروں گا یا نہیں؟ تمہارے علاوہ کون میری زندگی کی امیدوں کا مرکز ہے جس کے لیے کوئی بات اٹھا کے رکھوں گا؟ بیٹی نے نگاہ نیچے کیے، رکتے جھجکتے ہوئے بڑی مشکل سے اتنے الفاظ ادا کیے کہ مجھے اجازت دیجیے کہ ملا جی سے میں فارسی کی تعلیم حاصل کروں۔ باپ نے یہ سن کر کہکا لگایا اور بیٹی کو تھپکاتے ہوئے کہا، اتنی ذرا سی بات کے لیے تم نے اتنی زبردست تمہید باندھی؟ میرا تو گمان تھا کہ تم کوئی بہت اہم فرمائش کرنے والی ہو۔ تمہیں اجازت ہی نہیں بلکہ تحسین و آفرین بھی ہے، تمہارے اندر حصول علم کا شوق جاگ اٹھا ہے۔ دوسرے دن ملا جی بعد نماز مغرب صاحبزادی کو بھی فارسی کی تعلیم دینے لگے۔ محنت و ذہانت نے تھوڑے ہی عرصے میں فارسی زبان سے اچھی طرح روشناس کر دیا۔ دوران تعلیم ہی ایک دن صاحبزادی نے ملا جی سے کہا، اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو پیغمبر اسلام کی سیرت پر مسلمان مصنفین کی چند کتابیں میرے لیے فراہم کر دیجئے۔ ملا جی کو اس عجیب و غریب فرمائش پر حیرت تو ضرور ہوئی، لیکن وہ کہہ کچھ نہیں سکے۔ یہ کیسی فرمائش کر دی؟ دوسرے دن چند مستند اور مفید کتابیں لے کر ملا جی آئے اور لا کے اس کے حوالے کر دی۔ نماز و قرآن والے پیغمبر کی زندگی سے واقف ہونے کا موقع حاصل کر کے صاحبزادی کی مسرتوں کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ جذبہ شوق کے عالم میں کتاب کا پہلا ورق کھولا اور کائنات کی سب سے معزز اور معظم ترین ہستی کا مطالعہ شروع کر دیا۔ ورق پرق پہ فضل و رحمت، جلال و جمال، عظمت و زیبائی، طہارت و تقدس، صبر و تحمل، جود و کرم، زہد و عبادت، فقر و احسار، علم و حکمت، اعجاز و توانائی، قدرت و اختیار، قرب الہی کی جلوہ آرائی، آسمان شوکت و اقتدار کے مناظر دیکھ کر دل کی دنیا جگمگا اٹھی۔ فرط شوق میں پلکوں پہ موتی کے قطرے جلملانے لگے، لالا کی پنکھڑی جیسے ہونٹ حرکت میں آئے اور ایک ننھی سی آواز فضا میں گونجی، محمد کے خداوند صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے محمد کے خداوند، تو گواہ رہنا کہ مسیحی مذہب سے نکل کر تجھ اور تیرے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاتی ہوں، اور اے قادر توانا معبود، تیرے محبوب پیغمبر کا واسطہ میری آنے والی زندگی کو کفر کی یلغار سے محفوظ رکھنا۔ دل میں عشق محمدی کا چراغ جل چکا تھا، اب ایمان بالغیب کی ایک نئی دنیا نظر کے سامنے تھی۔ حیات سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 63 سالہ تاریخ ذہن میں گھوم رہی تھی۔ سرکار کا جسم، ان کا نورانی پیکر، دلربا چہرہ، سرمگی آنکھیں، عطربار ساتھی امبرین زلفیں، موجۂ نور میں لہراتا ہوا عارض تاباں، جمال سراپا کے ایک نقش و نگار تصورات کی دنیا پر چھایا ہوا تھا۔ پچھلے پہر جو ہی آنکھ لگی، قسمت بیدار نے آواز دی، رحمت نور اور محبت و دلکشی کی جو دنیا تصور میں گھوم رہی تھی، اب وہ نظر کے سامنے تھی۔ کوٹھی کے قریب یہ ایک مسجد تھی۔ جیسے ہی مؤذن نے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ کا کلمہ فضا میں نشر کیا، آنکھ کھل گئی۔ کلمہ اسلام سن کر دل بےتاب ہو گیا، ایمان کی امنگیں جاگ اٹھی، آج چہرہ بشاشت سے کھلا جا رہا تھا، کونین کی ارجمندی بال بال سے پھوٹ رہی تھی۔ ایک لالہ رخ حسینہ کا اپنا ہی جمال کیا کام تھا کہ وہ چشمہ نور میں غوطہ لگا کر آ گئی تھی۔ اب تو گل خدا فروش کی حور معلوم ہو رہی تھی۔ فرط بندگی سے چہرے پر نظر جمانا مشکل تھا۔ حسن و دلکشی کی یہ نمایاں تجلی دیکھ کر ماں باپ کو بھی حیرت ضرور تھی، لیکن وہ اسے حضرت مریم کی عقیدت کا فیضان سمجھ رہے تھے۔ اس دن کافی انتظار کی زحمت اٹھانے کے بعد ملا جی تشریف لائے۔ نماز مغرب سے فراغت کے بعد صاحبزادی پڑھنے کے لیے حاضر ہوئیں۔ جو ہی چہرے پر نظر پڑی،
मुल्ला जी की आंखें फटी की फटी रह गई। शहजादी नाराज थी, कहा आप पहले हर रोज जल्दी आ जाते हैं, आज आप लेट हो गए। आज शहजादी के अंदर बेचैनियां थी, बेताबियां थी। आज एक चेहरे पे नूर था, जमाल था, एक रोशनी थी। आज मुल्ला जी भी इंतजार करा रहे थे, दिल में शिकवा कर रही थी कि जब आगाज किया तो आप जल्दी आते थे, अब जब मैं इस मंजिल की तरफ आ गई हूँ तो अब आप लेट करने लगे हैं। जैसे ही मुल्ला जी आए, चेहरे पर नजर पड़ी तो मुल्ला जी की भी आंखें फटी की फटी रह गई। साहबजादी ने कहा, खैरत ना कीजिए, मुझे कलमा पढ़ाकर मेरे इस्लाम पर गवाह बन जाइए, और देखिए मैंने अपना नाम फातिमा रख लिया है और आइंदा मुझे इसी नाम से पुकारा कीजिए। मुल्ला जी कमजोर दिल आदमी थे, बुढ़ापे में कमिश्नर साहब को पढ़ाने का जो मौका मिल गया था इसे वो बहुत गनीमत समझते थे। फिर साहबजादी के हालात से भी बेखबर थे। लरजते हुए साहबजादी को जवाब दिया, दिल का मुसलमान हो जाना खुदा के ताई नजात के लिए काफी है। साहबजादी न अभी अपने इस्लाम का आप ऐलान करें, जब भी फलाओ उखरवी का इस्तेहकाक कहीं न जाएगा। मुझे अंदेशा है कि मैं आपको कलमा पढ़ाकर इस्लाम में दाखिल कर लूं और इसकी इत्तला कमिश्नर साहब को हो गई तो हम पर भी बवाल आएगा और आपकी जिंदगी भी खतरे में पड़ जाएगी। साहबजादी मुल्ला जी की कमजोरियों से वाकिफ थी, ये जवाब सुनकर खामोश हो गई। फारसी की तालीम खत्म हो जाने के बाद फातिमा ने कुरान मजीद की तालीम का सिलसिला शुरू किया। मुल्ला जी की आमद और रफ्त का सिलसिला वो मुनक़ते नहीं करना चाहती थी। इसे तवक्को थी कि मुस्तकबिल की कोई जरूरत भी इनसे मुतल्लिक हो सकती है। अब फातिमा घर वालों की नजर से छुप छुपा कर नमाज पढ़ने लगी थी। सुबह के वक्त कुरान की तलावत भी किया करती थी। चूंकि इसके कमरे में इब्तिदा ही से किसी को दाखिल होने की इजाजत नहीं थी, इसलिए इसकी जिंदगी का अक्सर हिस्सा सिगह राज में था। दिल के खामोश इनकलाब की वालिदैन को बिल्कुल भी खबर नहीं थी, लेकिन बातिन की ततहीर रूहानी तकदीस का असर नामालूम तौर पर इसके गिरदोपेश में नुमाया था। खानदान के दिलों में सिर्फ इसकी मोहब्बत और शफकत ही का नहीं, तौकीर और एहतराम का जज्बा भी पैदा हो गया था। इसकी शख्सियत का असर बगैर किसी ज़ाहिरी सबब के लोगों के तख्त-उश-शऊर पर छाता जा रहा था। और रात की तन्हाई में अपनी ख्वाबगाह के अंदर क्या करती थी इसकी खबर किसी को भी न थी, लेकिन मुल्ला जी के जरिए सिर्फ इतना मालूम हो सका था कि वह अपनी जिंदगी को सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के सांचे में डालने का बहुत ज्यादा एहतमाम किया करती थी। सबके सो जाने के बाद अपना कमरा बंद करके इशा की नमाज पढ़ती, इसके बाद सो जाती, फिर तो हज्जत के लिए उठती और तादम सहर गिरिया मुनाजात, तस्बीह तहलील और दुरूद सलाम में मशगूल रहती। इसके दिल का आईना इतना शफाफ हो गया था कि आलम गैब के अनवार और इसरार का वो खुली आंखों से तमाशा देखा करती थी। अब आहिस्ता आहिस्ता इसकी जिंदगी का रिश्ता दूसरे मशागल से टूटता जा रहा था। घंटों वो खोई खोई सी रहने लगी। इसकी रूह की लताफत इतनी बढ़ गई कि कई कई दिन बगैर किसी ज़ोहो नकाहत के वो रोजे में गुजार देती। एक दिन मुल्ला जी जब शाम के वक्त पढ़ाने आए तो उन्हें मालूम हुआ कि साहबजादी आज कुछ अलील हैं, इसलिए वो नहीं पढ़ेंगी। जो ही वापस जाना चाहते थे तो आया ने इतला दी, साहबजादी अपने हुजरे खास में आपको बुला रही हैं। मुल्ला जी हिम्मत करके कमरे में दाखिल हुए। देखा तो फातिमा बिस्तर पर दराज थी। कदम की आहट पाते ही उठ के बैठ गईं और नहायत सरगोशी के साथ मुल्ला जी से कहा कि आपके एहसानात से मेरी गर्दन हमेशा बोझल रहेगी। आपकी वजह से मुझे दौलत ईमान नसीब हुई और हबीब मुहतरम अहमद मुश्तबा जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की दौलत इश्क से मेरी जिंदगी कैफ सरूर की एक नए आलम में दाखिल हुई। अब मैं रूहानी कुर्ब की मंजिल में जहां हूँ, एक लम्हा के लिए भी मेरी सरकार आंखों से ओझल नहीं होते। मैं जिस कुर्ब की मंजिल पे हूँ, इस मंजिल में एक लम्हा भी सरकार मेरी आंखों से ओझल नहीं होते। असारो क्राइन शहादत दे रहे हैं कि अब मैं हयात के आखिरी लम्हे से गुजर रही हूँ। आलमे कुदस का पयामी जल्द ही आने वाला है। मैं भी इसकी मुंतज़िर आंखों से राह देख रही हूँ। रख्ते सफर बांध कर मैंने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली।
اپنے انجام کی فیروز بختی پر دل اتنا مطمئن ہے کہ مسکراتے ہوئے پیک اجل کا خیر مقدم کروں گی۔ آج دوستو یہاں ہم مکمل کرتے ہیں راہ عشق پارٹ 1۔ نیکسٹ ویڈیو میں پارٹ 2۔ آج کی اس بات سے آپ نے کیا سیکھا، کس طرح جلوہ اسلام، جلوہ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کتنا بڑا اثر ہے، اور کتنا بڑا اثر ہے قرآن پاک میں، اور یہ کتاب زندہ جاوید معجزہ ہے مسلمانوں کے پاس۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوا خط ہے۔ کوشش کیا کریں کہ اس کو ہم پڑھیں، اس کو پڑھ کے سمجھنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ پڑھ تو لیتے ہیں ہم روزانہ، لیکن ہم اس کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ ہماری میجورٹی جانتی ہی نہیں کہ اس میں کیا بات ہوئی ہے۔ کوشش کیا کریں کہ جو اس میں ہے ہم اس کو جان سکیں، اس کو جان کے پڑھیں، اس کو ترجمہ تفسیر پڑھیں، پوری دل لگی سے پڑھیں۔ اپنے بچوں کو بھی اس کا لیسن دیا کریں، ان کو بھی پڑھایا کریں۔ ہم ایک قدم آگے بڑھیں۔ جتنا ضروری ہوتا ہے نا کہ ہمارے مسلمانوں میں ضروری ہوتا ہے کہ قرآن پاک ہر بچہ پڑھے، جتنا اس کا پڑھنا ضروری ہے اتنا ہی اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ میں آپ سے اپیل کروں گی کہ آپ اس کو ضرور سمجھ کے پڑھیں ضرور، لیکن سمجھیں یہ کیا بات ہو رہی ہے ہم سے۔ قرآن پاک میں بہت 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 زیادہ علم چھپا ہوا ہے، نشانیاں ہیں۔ ہم کوشش کریں کہ ہم اس کو پڑھیں، پڑھ کے سمجھیں اس میں ہے کہ ہم سے کیا بات کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق بھی دے۔ حق کی بات اگر آپ سنیں تو اس کو پھیلانا ہمارا حق بنتا ہے، پھیلائیں۔ کوشش کریں کہ ہم حق بانٹتے رہیں، حق دیتے رہیں، حق ہماری ذات سے نکلتا رہے۔ جامد چیز اچھی نہیں ہوتی، لگے رہنا ہی اچھی بات ہے۔ آج میں نے جلوہ زیبا راہ عشق پارٹ 1 یہاں تک۔ کل اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی پارٹ 2 پہ بات ہوگی، ساتھ رہیں گے اور ضرور سنیے گا پارٹ 2۔ اور جو بات آپ کو اس میں سے جو سمجھ آئی ہے وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں آپ کو کیا سمجھ آئی۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔